الصمود. ما شاء الله. صلواتك عليهم على آبائه في هذه ذات وفيه كل ساعة. من ساعة ليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعائلا حتى تسكنه برزك عطبا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد حق صاحب الزمان أدركني في سبيل الله اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد. اے باغ عسکری کے زندگی ہوں نہیں طبیعت گھبراتی نہیں کہیں نا اے باغ اے باغ عسکری کے تسے جاگ دے پاؤ پچھلے بابا سارے مقدس ترین پھول اے باغ عسکری کے اب میرے پاس دیکھو نا اور کو تو دیکھنا ہے بسم اللہ نوجوان جو پٹین ہے پن میرا بھائی صاحب تشریف گدیا نے ہے جی کیا پروگرام ہے میرے متعلق اچھا زندگی ہوئی بھائی اب مجھے تو نہیں اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول جیمو تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول دنیا نمال و زر نوزارت کے واسطے
ہم جی رہے ہیں تیری زیارت.